رب کہتا ہے محبوب میں نے تجھے راضی کرنا ہے, اور ہم حضور کے مزاج سے واقف ہیں, جب تک امت بخشی نہ گئی میرے حضور راضی ہوں گے نہیں. اللہ اکبر, کیا منظر ہوگا. اللہ تعالیٰ محبوب کو راضی کرنا چاہے گا, اور پھر محبوب اتنے لوگوں کی شفاعت کریں گے کہ اللہ تعالیٰ کہے گا اردیتا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محبوب کیا آپ راضی ہو گئے ہیں؟ تو حضور کہیں گے ردیتو ردیتو, ہاں میرے مالک میں راضی ہو گیا, میں راضی ہو گیا.